हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। वनुसल्ली वनुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़अतियाहु फ़क़ूला इन्ना रसूला रब्बिका फ़अरसिल मअना बनी इसराईल वला तुअज़्ज़िबहुम क़द जिअनाका बिआयतिन मिर रब्बिक वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इसमें एक आयत करीमा का हिस्सा ऐसा है कि अगर आपकी बात को कोई बिल्कुल तस्लीम ना करे और रद्द कर दे और आप उसे समझाना चाहें और वो आपकी मुखालफत में आपको ज़रर और नुकसान पहुंचाना चाहे, या आपका लेन देन हो और आप आजिज़ आ जाएं और उससे मामलात अपने क्लियर ना करा सकें और आपका साथ कोई देने वाला ना हो, तो आप इस आयत करीमा को अगर पढ़ें तो इसके बाद अल्लाह की पकड़ उस पर लाजमी आएगी। वो अगर हक बात को तस्लीम नहीं करेगा और आपके मामलात को क्लियर नहीं करेगा। अब बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि लोगों ने ज़मीनों पे, घरों पे कब्ज़ा कर लेते हैं, या चेक देकर पैसा नहीं होता बैंक में और धोखा देते हैं, या कर्जा लेके वापस नहीं करते, और लोग फिर क्या करते हैं, थाने कचहरियों में जाते हैं, लेकिन थाने कचहरियों से भी दाद रसी नहीं होती। तो ये आयत करीमा लाजमन अल्लाह की पकड़ का उसको बाइस बनती है, जो लोग इस तरह के कामों में, शर के कामों में हैं। अब एक जायज़ मकसद के लिए आप किसी को वैसे नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं कर सकते। ये आयत कुरान पाक में यहाँ खास तौर पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मूसा अलैहिस्सलाम को दावत का जुमला अता किया है। और मूसा अलैहिस्सलाम वक़्त के जाबिर हुक्मरान के पास गए थे, और जाबिर दुनिया का सबसे बड़ा हुक्मरान, जालिम हुक्मरान, जिसे फ़िरऔन कहा जाता है। अब फ़िरऔन को दावत देने का तरीका अल्लाह ताला ने खुद सिखाया कि आपने उसे जाकर यूं तबलीग करनी है, यूं समझाना है। अब ये हाकिम है, बादशाह है, उसके पास हर ताकत है, और वो तो आपकी बात को तस्लीम नहीं करेगा, लाजमी बात है, लेकिन हो सकता है आपकी बात को नरमी से सुन ले, कहे ठीक है, दलाइल का आपको जवाब दे। दलाइल का जवाब दलाइल से देना ये तो अक्लमंदी की निशानी है। वो सवालात करे, अपने शुकूक शुबहात दूर करे, और अगर वो हठधर्मी पे आए तो आप ये जुमला अपनी ज़बान दावत के जुमलों में शामिल कर लें। इसके बाद उसको वो पकड़ेगा जो कायनात का खालिक और बादशाहों का बादशाह है, जिसके सामने किसी का जोर नहीं चलता। अब आप देखिए कि अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम की ज़बान से ये जुमला ऐसा ताकत वाला निकाला कि मूसा अलैहिस्सलाम ने जाकर तबलीग की, और तबलीग के साथ ये जुमला भी बोल। अब फ़िरौन नहीं माना तो उसका गर्क होना, उसका तबाह होना और क़यामत तक निशान इबरत बनना जाहिर हो गया। सरकारे तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दावती तबलीगी जो खत लिखे हैं बादशाहों को, उनमें ये जुमला शामिल करते थे। आप ये इतना पसंद था हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आपने जब हिरकल बादशाह को खत लिखा, रूम का बादशाह था, बुखारी शरीफ के अंदर पूरा वाकया मौजूद है, तो आपने खत के आखिर में ये भी लिखा, पहले लिखा कि ये खत है मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, जो अल्लाह के रसूल हैं, और उनकी तरफ से ये खत हिरकल रूम को, शाह रूम को है। और आखिर में लिखा यही जुमला कि इसके बाद अगर तुमने हमारी बात को तस्लीम ना किया और आगे से बगावत और हठधर्मी का मुजाहरा किया तो फिर पकड़ में आ जाओगे, और अगर दलाइल की बात करोगे, कहोगे नहीं जी आप अल्लाह के रसूल नहीं हैं, तो आप दलाइल देते, सहाबी को भेजते। फिर वो कहता नहीं जी ये मुझे इश्काल है, ये इश्काल है, 100 इश्काल बयान करता, तो बादशाह 100 पादरियों को सामने बुला लेता, 100 उसके राहिब आ जाते और मुनाजरा मुजादला करते, लेकिन वो मैदान में कभी ना जीत सकते, क्योंकि असहाबे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ये कमाल अता फरमाया कि वो दलाइल के मैदान में कोई उनसे आगे नहीं निकल सकता। लेकिन वो मुजादले पे आया तो फिर उसका तख्त कैसे टुकड़े टुकड़े हुआ, और अल्लाह ताला ने उसके पूरी सल्तनत को उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के हाथों पाश पाश कराया। यही अल्फाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
शाह किसरा को जब खत लिखा, जिसकी 1000 साल आग नहीं बुझी थी बुत कदों में, जो आतिश कदे थे, मैं वहां पर आज़रबाईजान बाकू में वो आग देख कर आया हूं इनकी, जो ये सारा ये फारसी और आतिश परस्त एक मुल्क थे सारे, ईरान यही कहलाता था उस जमाने में, आज़रबाईजान भी। तो वहाँ पहाड़ों में आग लगी हुई है, उन्होंने कहा जी 2600 साल से ये आग बुझी नहीं है। अल्लाह की तरफ से ऐसा वहां पर एक कोई ईंधन है, ऐसा वहां पे नीचे पेट्रोल है, ये जो भी कुदरत है अल्लाह की, कोई ये उनके मजहब की नहीं है। अब आप देखिए, इंसान कलमा भी पढ़ लेते हैं, लेकिन माहौल ना मिले ना बंदे को, तो बंदा अपने खून का ब्लड जो उसकी नस्ल में चला आ रहा होता है ना, शिर्क और गुमराही, वो कहीं ना कहीं उसमें दोबारा जाहिर होती है। इसलिए नेक लोगों का माहौल इख्तियार करते रहना चाहिए। अभी आप ये देखिए कि बाकू वाले, पूरा शहर आप बाकू में घूमे ना आज़रबाईजान के, तो मैं हैरान होता था, जहां देखो लाइटिंग है, आग की तरह लाइट है, और लाइट ही लाइट। रात को तो बिल्डिंगें ऐसे लगता है जैसे आग लगी हुई है, ऐसे लाइटिंग हैवी किस्म की। और वहां एक बिल्डिंग बड़ी जो है, उसका नाम ही आग वाली बिल्डिंग है। मैंने कहा ये हर तरफ आग आग क्यों? तो उन्होंने कहा असल में ये आतिश परस्त थे, तो वो इनके ब्लड में चीज शामिल है ना। तो अब कलमा भी तो जाहिरन पड़ा है, मस्जिदें तो लॉक की हुई हैं, तो अब क्या है, नमाज तो है नहीं, बहुत कम लोग नमाज पढ़ते हैं जो। तो अब वहां पर क्या है कि उनके अंदर यही है कि लाइट होनी चाहिए, लाइट बहुत होनी चाहिए, ताकि वो अंदर वही चीज जरासीम बाकी हैं, वो जरासीम खत्म, हम में भी खत्म नहीं हुए। हमारी शादियों में आप देखें हिंदुओं की रस्में, हमारे जनाजों में हिंदू आ चुके, हिंदुओं की रस्में आ चुकी हैं, हमारे 24 घंटे घरों के माहौल में हिंदू दाखिल हैं या नहीं। हम हमारे यहाँ सारी फिल्मों वाले सीन हमारे घरों में होते हैं। तो असल चीज क्या है, इस नसारा और यहूदीज़म और हिंदुइज्म हमारे ब्लड में दाखिल है, चूंकि हम पीछे हमारी नस्लें उधर से ही मुसलमान हुई हैं। जब तक हम इस माहौल में दीन के ना बैठे तो हम 100% ठीक नहीं होंगे, याद रखिएगा। खाली कलमा पढ़ने से नहीं होते। तो वो आप मुल्क देख लें, वहां आग देखी सब चीज। तो अब यहाँ पे सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह किसरा को खत लिखा, तो आखिर में यही जुमला लिखा। उसने यूं खत पकड़ा, यूं उसने टुकड़े टुकड़े कर दिया। अब वो उसकी सल्तनत भी टुकड़े टुकड़े हुई और वो खुद भी कट गया, उसके भतीजे ने उसे मार दिया। तो ये अल्लाह ताला ने दिखाया कि ये जुमला बड़ा ताकतवर है। अब आपको कोई बंदा बहुत जुल्म कर रहा है तो आप उसको कैसे पकड़ में ला सकते हैं? अब अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को तबलीग का अंदाज बताया। अल्लाह ताला ने सारी बात मुकम्मल करके कोई तूर पे फरमाया फातियाहू फातियाहू। अब आप जाए ना उधर, अब आपने जाना है, अब आप चले जाए कहाँ? दरबारे फिरऔन में। फकूला, और आप दोनों ने बोलना है, आप दोनों ने कहना है। यानी दो बंदों की तश्कील थी, दोनों पैगंबर हैं, भाई हैं। तो फरमाया इन्ना रसूला, बेशक हम, यूं कहना है पहला तारुफ, इन्ना रसूला, बेशक हम रसूल हैं, दोनों के दोनों। रसूला तस्निया का सिफा है। अब ये आप जो मरूसी काम जो है, अच्छा, जो बात कहते हैं सियासत मरूसियत में नहीं होनी चाहिए, बादशाहत नहीं होनी चाहिए, लेकिन इल्म होना चाहिए। इल्म का यहां से साबित होता है। अब नबी हैं, भाई को भी नबी बनवा लिया, तबलीग कर रहे हैं, भाई भी तबलीग में साथ जा रहा है, गश्त कर रहे हैं, बादशाह के दरबार में जा रहे हैं, और बादशाह को समझाने के लिए, तबलीग करने के लिए। आप अगर मरूसियत चाहते हैं तो दीन के कामों में करें ना, दीन के काम में इतना तैयार करें अपने खून को, अपनी औलाद को, अपने भाइयों को, कि वो दीन का काम आपके शाना बिशाना करें। यहाँ सियासत और अवाम पर हुकूमत करने के लिए जो गलत चीज है वो इस्तेमाल इस्लाम में नहीं है। तो अब यहाँ पे फरमाया इन्ना रसूला, आप दोनों ने जाके यूं कहना है इन्ना रसूला, हम रसूल हैं दोनों, रब्बी का, तेरे रब के। मैंने कहा ना कि आप बाहर 2 साल तक उसका इंतजार करते रहे, दरबार में नहीं जा सकते थे, अंदर जाने नहीं देते थे आपको। वहां की जो उसकी आर्मी थी, वो ये फकीर आदमी, बादशाह, दुनिया का सबसे बड़ा और खुदाई का दावा करने वाला जाबिर बादशाह, कि 70,000 बच्चे मार दिए, किसी ने उफ तक नहीं की, कोई उसके खिलाफ जुलूस नहीं निकाला। तो अब आप एक मरतबा, एक उसका दोस्त था जो तफसीर इब्न कसीर में है, कि वो अंदर हंसता हुआ गया, कहने लगा 2 बंदे बाहर खड़े कह रहे हैं हम रसूल हैं और तेरे रब के रसूल हैं, तेरा भी कोई रब है? फिरौन हंसा, ये कौन सा मेरा रब पैदा हो गया, मेरे अलावा है ही कोई नहीं रब। तो उसने कहा बुलाओ उन्होंने।
آپ اندر گئے، اس نے دیکھا حلیہ بالکل عجیب سا ہے غریبی کا. اچھا یہ انداز دیکھیے، حیات الصحابہ جو کتاب ہے مولانا یوسف کندیلوی رحمۃ اللہ علیہ کی 3 جلدوں میں، اس کے بارے میں مولانا سعید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو مدینہ شریف سعودی نیشنلٹی چھوڑ کے تبلیغ کے لیے پاکستان آ گئے تھے، مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ ان کے خادم رہے جب تک وہ زندہ رہے. میں نے ان کو بڑے قریب سے دیکھا، 97 میں ان کا انتقال ہوا تو مدینہ میں دفن ہوئے. تو وہ فرمایا کرتے تھے کہ جو صحیح طرح اس کتاب کو پڑھے گا نا 3 بار نہیں 10 بار، وہ صحابہ کو سمجھ سکے گا، ورنہ وہ کچھ نہیں سمجھا صحابہ کو. تو اس کتاب کو پڑھنا چاہیے. ہم لوگ پڑھتے نہیں ہیں حیات الصحابہ کو. صحابہ کی زندگی پر وہ کتاب اتنی جامع کتاب ہے اور پڑھ کے ایمان تازہ ہو جاتا ہے. تو اس میں یہ واقعہ لکھا کہ یہ غریب صحابی گدھا لے کر دربار رستم میں چلے گئے اسے تبلیغ کرنے کے لیے کہ میں کلمے کی دعوت دوں. اس نے یوں اندر گئے، جا کے گدھے کو یوں باندھ دیا، اپنا وہ نیزہ مار کے اس کی رسی باندھی. بہت حیران، یہ کیا پٹکا باندھا ہوا اور یہ کون دیہاتی ہے جو اندر گھس آیا. اور اس نے آ کر جو ہے اس طرح گدھا باندھا اور 7 کرسی خالی تھی وہاں بیٹھ گیا. تو اس نے کہا تو کون ہے؟ اس نے کہا میں اللہ کے رسول کا رسول ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے نا، اللہ کا پیغام لے کر آئے، تو میں ان کا پیغام لے کر آیا ہوں. کہا وہ کون ہے؟ کہا محمد الرسول اللہ خاتم النبیین ہے. تو اس نے کہا کہ تو آیا کیوں ہے؟ کہا میں آیا نہیں ہوں، میں بھیجا گیا ہوں. اس نے کہا اچھا تجھے کس نے بھیج دیا؟ کہا مجھے اللہ نے بھیجا ہے. کہا کیوں بھیجا ہے؟ کہا لنخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد. مجھے اللہ نے اس لیے بھیجا ہے کہ بندوں کو نکال دوں بندوں کی غلامی سے، بندوں کو نکال دوں بندوں کی. آج سارے غلام بنائے جا رہے ہیں. آج دیکھیں نا، یہ آج ورلڈ بینک نے ساری پاکستان کیا پوری دنیا کو غلام بنایا ہوا ہے. تو یہ ہمارے نبی کی دعوت. تو وہ حیران ہو گیا، ہم جنت کی وسعت کی طرف بلانے آئے ہیں اور دنیا کی اندھیروں سے نکالنے کے لیے. تو اس پر وہ یہی کام موسیٰ کلیم اللہ نے کیا. اس نے آپ نے جا کر کہا انا رسول ربی کا، ہم رسول ہیں تیرے رب کے. اب اپنا نہیں کہا، ربی میرا رب، کیونکہ فرعون کو پتا چلے کہ اس کا بھی کوئی رب ہے. یہ تبلیغ کا انداز سیکھا کریں، کسی کو بیان کرنا، کسی کو سمجھانا. جب تک آپ کا تکلم کا انداز شائستگی والا اور ٹو دی پوائنٹ والا نہیں ہوگا، آپ ادھر ادھر کہانیاں کرتے رہیں گے، آسمان اللہ نے بنایا، زمین اللہ نے بنائی. یہ بیان نہیں ہوتا. بیان یہ ہوتا ہے کہ آپ ایسی بات کریں جو ٹو دی پوائنٹ ہو اور سیدھی جا کے دل پہ اثر کرے. یہ موسیٰ کلیم اللہ نے ایک آیت میں تبلیغ کو سمویا، انا رسول ربی کا، ہمیں تیرے رب نے بھیجا ہے رسول بنا کر. اچھا کیوں بھیجا ہے؟ مقصد پہ آ گئے، کوئی لمبی تمہید نہیں باندھی. فارسل معنا بنی اسرائیل، آپ بھیجو ہمارے ساتھ یہ بنی اسرائیل کو. نبیوں کی اولاد ہے. نبیوں کی اولاد کی اتنی ویلیو ہوتی ہے کہ نبیوں کی اولاد کے لیے اللہ تعالیٰ 2 نبی بھیج رہے ہیں. حالانکہ یہ یوسف علیہ السلام یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہے اور اپنے مشن سے ہٹے ہوئے ہیں، توحید سے بھی ہٹے ہوئے ہیں، یہاں تک کہ اسلام سے بھی ہٹے ہوئے ہیں. یہاں تک کہ غربت اتنی تھی کہ جتنے چھوٹے کام تھے نا شہر کے، گندے کام، گٹر کھولنا، صفائیاں کرنا، یہ اس قوم سے لی جاتی تھی. لیکن تھے کون؟ اہل بیت یوسف. جب اہل بیت یوسف کی یہ شان ہے کہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ فرعون جیسے جابر کے پاس 2 نبی موسیٰ اور ہارون علیہ السلام بھیجتے ہیں، تو آپ سوچئے اہل بیت پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا شان ہوگی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کی کتنی عظمت ہے، اہل بیت رسول کی کتنی شان ہے. ہمیں اہل بیت رسول کا ادب، صحابہ کا ادب دل و جان سے کرنا چاہیے. اب یہاں پر آپ نے کہا ایک ہی بات، ہم اس لیے آئے ہیں، پوری سلطنت کا تہس نہس ہو جائے گی اگر اہل بیت کو تم نے یہاں سے نہ عزت کے ساتھ بھیجا. فارسل معنا بنی اسرائیل، اور ولا تعذبہم، اور ان پہ ظلم نہ کر، تو ان پہ بڑا ظلم کر رہا ہے، ان پہ زیادتی کر رہا ہے. قد جئناک، یہ نہ سمجھنا ہم ایسے ہی آئے ہیں، ہمارے پاس سند ہے کہ ہم اللہ کے رسول ہیں. قد جئناک، یقیناً ہم لے کر آئے ہیں، بآیۃ من ربک، یہ 2 نشانیاں رب کی، عصا والا اور ہاتھ بازو میں ڈال کے روشن نکالنے والا. پھر یہ جملہ بولا والسلام والسلام، تبلیغ کر کے آخر میں وہ جملہ بولا، اگر بادشاہ مانے گا تو دنیا بھی بن گئی، آخرت بھی بن گئی، اگر نہیں مانے گا، ہٹ درمی کرے گا،
تو یہاں اللہ کی پکڑ میں آ جائے گا. یہ دو تو لڑ ہی نہیں سکتے تھے اتنے بڑے لشکر کے ساتھ. والسلام، اور سن لے بادشاہ، والسلام، اور سلامتی ہے، علی، اس کے اوپر، من اتبع، جو اتباع کرنے والا ہے، ہدا، ہدایت کی. جو ہدایت کی اتباع نہیں کرتا اس پہ سلامتی اللہ کی نہیں ہے، وہ امن میں نہیں ہے. کیوں امن نہیں ہے ملک میں؟ کیوں امن نہیں ہے شہروں میں؟ کہ ہم اللہ کے باغی ہیں، ہم قرآن و سنت سے بغاوت کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے امن ختم ہو چکا ہے. آج ہم اگر امن چاہتے ہیں تو ہم قرآن و سنت کو فالو کریں، اس کے مطابق زندگی گزاریں. یہ آیت کریمہ جو ہے، اور پھر ایک جملہ کہہ دیا، بات ختم کر دی، اِنَّا قَدْ أُوحِيَ إِلَيْنَا، اور یاد رکھو ہمیں یہ وحی کی گئی ہے، أَنَّ الْعَذَابَ، بے شک میرا عذاب اس کے لیے ہے، عَلَى مَنْ كَذَّبَ، جو جھٹلاتا ہے، وَتَوَلَّى، اور ہر طرف ہو کر پیٹ پھیر کے بھاگ جاتا ہے، حق بات کو تسلیم نہیں کرتا. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے پھر بعد میں کیا کیا، وہ تو عذاب آپ نے دیکھا. اگر کسی آدمی کے پیسے کوئی لے کے بھاگ جائے، زمین پہ قبضہ کر لے، یا اس کا لین دین میں اس کو نہ دیتا ہو واپس، اور وہ پریشان ہو جائے، اور وہ اسے کوئی بہت تنگ کرتا ہو، یا وہ کسی کو سمجھائے کہ بھائی آپ یہ غلط کام نہ کرو، یہ مجھے تنگ نہ کرو، یا میرے محلے میں کوئی بندہ تنگ کرتا ہو، یا بچوں کو کوئی تنگ کرتا ہو، یا اس طرح کوئی شر والا بندہ ہو، یا کوئی بھی ہو، وہ 1 2 10 20 100 50 ہوں، تو آپ انہیں یہ ان کے لیے پڑھ سکتے ہیں. انشاءاللہ اللہ آپ کو ان کے شر سے بھی بچائے گا، اور وہ آپ کی اگر حق بات کو تسلیم نہیں کریں گے، اللہ کی پکڑ میں فرعون کی طرح آئیں گے. اور آج کل ہمارے انصاف ملکوں میں اس طرح نہیں ملتا. ہمارے ملک میں انصاف کا تو شاید 1% ہی انسان کو کسی کو ملتا ہو، ورنہ انصاف تو ملنا ناممکن ہے آج ہمارے دور میں. ہمیں کہیں بھی بہت کم ہی نظر آتا ہے. یہ بھی قیامت کی ایک نشانی ہے، یہ ملک کی بات نہیں ہے، یہ ہمارے اعمال ایسے ہیں ساروں کے. لیکن اس دور میں تو اس آیت کو آپ لازمی پڑھیں. جو آپ پہ ظلم کر رہا ہے، کوئی آپ کے گھر پہ، آپ کی ذات پہ، آپ کے پیسوں پہ، آپ کے کاروبار پہ، آپ کی مسجد پہ، مدرسے پہ، دین کے کاموں پہ کوئی بھی ظالم بنا ہوا ہے، تو آپ یہ آیت کریمہ یہاں سے، آیت نمبر 47 ہے سورہ طٰہٰ کی، آیت نمبر 47 47 نمبر آیت، وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى، وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى، وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى. آپ اس کو پڑھیں 170 مرتبہ، 170 ٹائم پڑھ کے، اور ہاتھ الٹے کر لیں، اور پھر اس کے لیے دعا کریں اس طرح. اللہ تعالیٰ اسے یا تو راہ راست پہ لے آئے گا، ہدایت اس کی مقدر میں ہوئی تو، نہ ہوئی تو انہیں ایسے پکڑے گا. یہ ہمارے نبی نے 3 جگہ اس کو لکھا ہے، 3 جگہ. آپ حیران ہوں گے. ایک مسلمہ کذاب کے لیے لکھا، اس نے لکھا، یہ بخاری شریف پڑھیں آپ کو ملے گا، اس نے لکھا، میں مسلمہ کذاب آپ کو لکھ رہا ہوں کہ میں بھی رسول ہوں، آپ بھی رسول ہیں، آپ شہری رسول ہیں، میں دیہاتی رسول ہوں، دیہات میرے ہیں، شہر آپ کے ہیں، میں اگر جلدی چلا گیا تو میری ساری امت آپ کی ہے، اور آپ جلدی چلے گئے تو آپ کی امت میری ہے. ہمارے نبی کو غصہ آ گیا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر قاصدین کو مارنے کا حکم نہ ہوتا تو میں تمہیں مار دیتا، لیکن وہ جھوٹا ہے، لعین ہے. اور اس کے بعد اس کو تبلیغ کا خط لکھا، اور اس میں یہ جملہ لکھا، وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى. وہ نہیں مانا، وہ بھی کس طرح ذلیل ہو کر ختم ہوا. کیسر نہیں مانا، ذلیل ہو کے ختم ہوا، اس کا نام دنیا سے مٹ گیا. اور میں ابھی اس کے محل میں موراکو میں گیا تھا، جو اس نے پہاڑوں کے اندر سمندر کے کنارے بنایا ہوا تھا، اور وہاں جا کے اس آیت کا پتہ چلا، جو نہیں مانے گا وہ کیسے زیرو ہو جائے گا. اور اسی طرح جو ہے آپ کسرا کو دیکھ لیں، آج بھی جو ظالم ہوگا اور وہ آپ اس کے ظلم سے تنگ ہیں، تو آپ بس یہ وظیفہ کریں، وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى. اب اللہ جانتا ہے ظالم کون ہے. آپ نے ہر ایک کو اپنی تین سے ظالم نہیں بنانا، قرآن و سنت کی روشنی میں دیکھ کے. پھر آپ پھنسے ہوئے، پیسہ کھا گیا ہے، زمین پہ قبضہ کر لیا ہے، تو آپ یہ پڑھیں 170 بار، اور آپ اس کو 11 دن تک پڑھ کے دعا کریں، اللہ سے مانگیں، روئیں. انشاءاللہ آپ کو آپ کی زندگی میں، آپ کی آنکھوں کے سامنے اللہ تعالیٰ دکھا دے گا کہ وہ پکڑ میں آئے گا اور آپ سرخرو ہو جائیں گے. اور یہ انشاءاللہ بہت طاقتور وظیفہ ہے. اس کو آپ اپنا مقصد کے لیے، اگر کسی بندے کو آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کا معاون ہو جائے اور آپ کی بات کو تسلیم کرے اور آپ کا ہم نوا بن جائے، وہ آپ کا مخالف ہے، تو اس کو بھی مخالفت سے ختم کر کے ہم نوا بنانے کے لیے 170 بار اس کو 11 دن پڑھیں، دعا کریں.
انشاءاللہ وہ بھی آپ کا ہم نوا معاون بن جائے گا۔ اور اگر کوئی بہت نافرمان ہے اسے اتنی بار دم کر کے کھلا پلا دیں تو اللہ تعالیٰ اس کو تابعداری عطا کر دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔